اپنے خیالوں کی حفاظت کریں کیونکہ یہ آپ کے الفاظ بن جاتے ہیں۔ اپنے الفاظ کی حفاظت کریں کیونکہ یہ آپ کے اعمال بن جاتے ہیں۔ اپنے اعمال کی حفاظت کریں کیونکہ یہ آپ کے کردار بن جاتے ہیں۔ اور اپنے کردار کی حفاظت کریں کیونکہ یہ آپ کی پہچان بن جاتے ہیں۔